أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. محترم ناظرين وسامعين، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. جو بات چل رہی تھی حقوق کے سلسلے میں، پڑوسیوں کے حقوق، اس سلسلے میں ایک اہم موضوع لے کر میں حاضر ہوا ہوں، وہ یہ ہے کہ پڑوسی کی تکلیف پر صبر کرنا چاہیے. پڑوسیوں کے سلسلے میں اسلام نے جو ہے کافی زور دیا ہے. پڑوسیوں کے حقوق جو ہمیں بتائے گئے، صرف یہ حق نہیں پڑوسی کا کہ ہم اس کو تکلیف نہ دیں، بلکہ ایک حق یہ بھی بتایا گیا ہے اسی دن میں کہ اس کی تکلیف سے ہم اس کو، اس سے جو بھی تکلیف ہمیں ہوتی ہے جسمانی یا روحانی اعتبار سے، کوئی بھی تکلیف، ادنا ہو، اعلیٰ ہو، چھوٹی تکلیف ہو، بڑی ہو، خاص طور سے یہاں اشارہ کیا گیا چھوٹی چھوٹی جو تکالیف انسان کو ہوتی ہیں اس پر صبر کرنا چاہیے. صبر و تحمل سے جو ہے اس کو برداشت کرنا چاہیے. صبر و تحمل کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. اس پر ہمیں اجر ملے گا، ثواب ملے گا. انسان جو ہے جب مل کر رہتا ہے، معاشرتی زندگی گزارتا ہے، تو انسان ہونے کے ناطے لازمی تقاضا ہے کہ کبھی ہم سے کوئی بھول ہو جائے گی، کچھ لاپرواہی ہم سے ہو سکتی ہے، نہ چاہتے ہیں کبھی جان بوجھ کے، جو صرف جان بوجھ کے ستانا ہی ستانا نہیں، بلکہ لاپرواہی غفلت میں بھی تکلیف ہم سے ہو جاتی، کبھی ہم سے ہوتی ہے، کبھی ہمارے پڑوسی سے ہوتی ہیں. تو اس سلسلے میں شریعت نے یہ تعلیم دی ہے، یہ بہترین تعلیم دی ہے کہ جہاں ہم تکلیف دینے سے بچیں، وہاں پر اس بات پر بھی ابھارا ہے کہ ہم پڑوسی سے حاصل ہونے والی تکلیف پر جو ہے صبر کا مظاہرہ کریں، صبر کریں. چھوٹی چھوٹی تکلیف جو ہوتی ہیں، ان کے بچے آ کر کچھ ہمیں پانی ڈال دیے، گھر کے سامنے کچھ کچرا ڈال دیے، اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو تکلیفیں ہوتی ہیں اس پر ہمیں صبر کرنا چاہیے. اسلام نے ہمیں اس بات پر جو ہے ابھارا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں یہ مروی ہے کہ آپ کے پاس ایک شخص نے آ کر شکایت کی کہ میرا پڑوسی جو ہے مجھے تکلیف دیتا ہے، مجھے گالیاں دیتا ہے، مجھے برا بھلا کہتا ہے. تو آپ نے کہا کہ اگر ایسا معاملہ ہے، کہا کہ اس نے اللہ کی نافرمانی کی ہے، لیکن تم اللہ کی نافرمانی مت کرو، بلکہ تم اس کے ساتھ بہتر سلوک کرو. تو یہاں پر پڑوسی غور کریں اس اثر میں جو یہ روایت مروی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، آپ نے جو اس بات پر ابھارا کہ تم اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. اگر وہ گالی دیتا ہے، وہ پڑوسی تکلیف دیتا ہے، اپنے شر سے محفوظ نہیں رکھتا، تو آپ نے اس بات کا حکم دیا کہ وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، تم جو ہے اچھا معاملہ کرو، تم اس کے برے سلوک کے بدلے برا سلوک نہ کرو، تم احسان کا معاملہ کرو، تمہیں اجر و ثواب دیا جائے گا. اچھا سلوک کرنے پر بھی اور اس کی تکلیف پر صبر کرنے پر بھی اللہ تعالیٰ جو ہے تمہیں اجر و ثواب سے نوازے گا. اسی طرح ایک مشہور روایت سنن ابی داؤد کی، کتاب الادب کی، کہ ایک صحابی نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی اپنے پڑوسی کے تعلق سے، اور کہا کہ میرا پڑوسی جو ہے تکلیف دیتا ہے. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ان کو اس بات پر ابھارا کہ تم صبر کرو، تم جو ہے صبر کرو. تو یہاں صبر کی تلقین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے. پھر وہ پڑوسی دوبارہ آئے، دو تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں. پھر جب تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو اللہ کے نبی نے صبر ہی کی تلقین کی. چوتھی مرتبہ جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنے گھر کا سامان لا کر باہر رکھ دو، راستے میں رکھ دو. تو اس صحابی نے ایسے ہی کیا کہ اپنے گھر کا پورا ساز و سامان راستے میں لا کر رکھ دیا. اللہ کے نبی کا مقصد یہ تھا کہ وہاں سے جو بھی گزریں وہ لوگ جو ہے اس پڑوسی کو جو تکلیف دیتا ہے اس کو برا بھلا کہیں، اس کو جو ہے ڈانٹیں. تو ایسا ہی ہوا، جب صحابی نے اپنے گھر کا پورا ساز و سامان راستے میں رکھ دیا، جو بھی وہاں سے گزرتا وہ پوچھتا کہ ایسا کیوں کیا تم نے، اپنا گھر رکھتے ہوئے
باہر بیٹھے ہو اور سامان جو ہے باہر رکھے ہوں تو کہتے ہیں کہ میرا پڑوسی کی وجہ سے جو ہے مجھے تکلیف ہوتی ہے، گھر میں سکون نہیں ہے، اس لیے جو ہے ایسا میں نے کیا ہے۔ تو جو بھی گزرتا اس پڑوسی کو جو تکلیف دیتا تھا، اس کو برا بلا کہتا، اس پر لعنتان کرتا تو وہ تنگ آ گیا۔ دوسری روایت جس میں الفاظ آئے ہیں کہ اس صحابی نے آ کر شکایت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس بات کا ذکر کیا کہ ایسا معاملہ ہو گیا اور وہ جو ہے لوگوں کے لعنتان سے پریشان ہو رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعنت اللہ اشد من لعنتہم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یاد رکھو اللہ کی لعنت جو ہے سخت ہے، اللہ کی لعنت بڑی چیز ہے لوگوں کی لعنت کے مقابلے میں۔ تم تو لوگوں کی لعنت کا خیال کرتے ہوئے جو ہے یہاں آئے ہو، تمہیں تو تکلیف ہو رہی، تو اللہ کی لعنت کا خیال کرو۔ جو ہمیشہ جب تم اپنی تکلیف سے جو ہے اپنے پڑوسی کو تکلیف دے رہے ہو، اپنے شر سے اس کو محفوظ نہیں رکھ رہے ہو، تو اللہ کی لعنت تم پر برس رہی، اس بات سے ڈرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سخت تاکید کی۔ تو پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں جہاں اس بات پر شریعت نے ہمیں ابھارا کہ ہم اچھا سلوک کریں، احسان کا معاملہ کریں، وہاں شریعت نے اس بات سے منع کیا کہ تکلیف نہ دیں، اور ایک اخلاقی صفت پر ہمیں ابھارا کہ ہم جو ہیں جو بھی چھوٹی موٹی تکلیف پہنچتی اس پر ہم صبر کا مظاہرہ کریں۔ کبھی ایسا ہوگا کہ ہمارے برداشت کرنے سے وہ معاملہ جو ہے ختم ہو سکتا ہے یا ہلکا تو ہو سکتا ہے۔ بعض لوگ آزمانے کے لیے جو ہے ہم کرتے ہیں ستانے کی کوشش، اگر ہم وہاں پر کچھ اور ریئیکشن پہ آ جائیں تو تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ بس اوقات جو ہے ہم صبر کا مظاہرہ کریں، ہمارا صبر کرنا جو ہے اس غلطی سے بچنے کی جو ہے سبب بن سکتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جو تعلیمات اسلام نے ہمیں دی ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور کما حق ہوں ان تعلیمات پر عمل کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں، ہر شر سے دوسروں کو جو ہے محفوظ رکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔